تازہ ترین خبر دیں گے بولا گجر قتل کیس کے حوالے سے، جس میں رانا ثناء اللہ نے انکوائری آفیسر کو تحریری بیان ریکارڈ کرا دیا ہے۔ مجرم نویز سے میری کبھی ملاقات نہیں ہوئی، یہ کہنا ہے رانا ثناء اللہ کا اپنے بیان میں۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ قتل کی منصوبہ بندی سب انسپیکٹر فاروق وحید نے کی۔ مجرم نوید نے بولا گجر کو رانا ثناء اللہ کے حکم پر قتل کرنے کا اعتراف کیا تھا۔ مزید جانتے ہیں، قمر زمان ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قمر، آگاہ کیجیے گا، بیان میں کیا کہا گیا ہے؟ جی، یہاں پر ابھی وزیر قانون رانا ثناء اللہ نے مجرم نوید کمانڈو کے اعترافی بیان کے حوالے سے ایس ایس پی آپریشن جو انکوائری افسر بھی ہیں عرفان اللہ خان، وہاں ان کے دفتر میں گئے ہیں اور وہاں جا کر انہوں نے تحریری بیان اپنا جمع کروایا، اور اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ مجرم نوید کمانڈو جس نے یہ بیان دیا ہے کہ رانا ثناء اللہ کے کہنے پر قتل کیا، میری اس سے آج تک کوئی ایک ملاقات بھی نہیں ہوئی۔ اور رانا ثناء اللہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ قتل کا جو تمام منصوبہ بندی ہے، اس کی سابق ایس ایچ او سب انسپیکٹر فرخ وحید اس کا ذمہ دار ہے، اسی نے اس کی منصوبہ بندی کی ہے، قتل کی، اور وہی اس کا ذمہ دار ہے جو بیرون ملک فرار ہو چکا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ خامنہ میں آگاہ کر رہے تھے، رانا ثناء اللہ نے بولا گجر قتل کیس کے حوالے سے انکوائری آفیسر کو اپنا تحریری بیان ریکارڈ کرا دیا ہے۔